वेलकम टू हाफा एस्ट्रोलॉजी वर्ल्ड। आज का दिन 22 अक्टूबर 2025 बरोज बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज, ये वक्त कुछ मिला जुला रहेगा। दूसरों पर भरोसा करने या किसी चीज़ की तवक्का करने की बजाय अपनी सलाहियतों पर भरोसा करें। समाजी और मजहबी सरगर्मियों में वक्त गुजारने से ज़हनी सुकून हासिल होगा। घर वालों से बातचीत के भी मस्बत नताइज बरामद होंगे। किसी भी मनफी सूरत हाल में मनफी ख्यालात से गुरेज करें। बातचीत करते वक्त इस बात का ख्याल रखें कि किसी को तकलीफ़ ना हो। अहम अशिया के चोरी होने का भी इम्कान है, इसलिए अपनी हिफाजत का ख़ास ख्याल रखें। आपको दूर की जमातों से बेहतरीन कारोबारी मुआहदे मिल सकते हैं। इस दौरान मुलाजमीन और साथी भी भरपूर ताउन फराहम करेंगे। रुके हुए आमदनी के ज़राए दोबारा शुरू होंगे। नौजवानों को अपनी मुलाजमत के हवाले से अच्छी खबर मिल सकती है। ख़ानदान के अफराद के दरमियान हम आहंगी बरकरार रखने से घर में मुनासिब नज़म बरकरार रहेगा। आप ख़ानदानी सफ़र का मंसूबा भी बना सकते हैं। सेहत ठीक रहेगी। बाज़ औक़ात मनफी हालात कुछ तनाव का सबब बन सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन कुछ चैलेंजेस लेके आएगा। आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी आज थोड़ा सा जमूद महसूस कर सकती है। अगर आप और आपके साथी के दरमियान कोई इख्तलाफात हैं तो आज इनको हल करने का सही वक्त हो सकता है। आपका साथी आपको समझने और आपके साथ बातचीत करने की कोशिश करेगा। टॉरस, आज मालियाती मंसूबों की कामयाबी के लिए एक साजगार वक्त है। लोगों को नज़रअंदाज करें और अपनी सलाहियतों के मुताबिक अपने मतलूबा कामों पर तवज्जो दें। आपको यकीनन कामयाबी मिलेगी। आप समाजी सरगर्मियों में भी हिस्सा डालेंगे। गैर ज़रूरी मनफी बातों की वजह से दूसरों से उलझने की बजाय अपने काम पर तवज्जो दें और अपनी ज़हनी हालत को बरकरार रखें। गैर ज़रूरी परेशानियों को तामीरी सरगर्मियों में शामिल करने की कोशिश करें। आपको ताल्लुकात में हम आहंगी बरकरार रखने के लिए कोशिशें करना होंगी। ज़्यादातर कारोबारी काम बगैर किसी रुकावट के मुकम्मल हो जाएंगे। अब वक्त आ गया है कि आपकी मेहनत और लगन का सिला मिले। अदालती मामलात में मुहतात रहें। इसके अलावा टैक्स और कर्ज के मामलात पर नज़रसानी की ज़रूरत है। मुलाजमत पेशा अफराद पूरी लगन के साथ अपने फ़राइज़ सर अंजाम दें। शादीशुदा ज़िंदगी में कुछ तनाज़ात पैदा हो सकते हैं। अपनी फितरत में पुख्तगी बरकरार रखें। आज काम का ज़्यादा बोझ आपकी सेहत को मुतासिर करेगा। जोड़ों के दर्द जैसे मसाइल में इजाफा हो सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपका बहुत खुशगवार गुजरेगा। आप अपने साथी के साथ खुशी महसूस करेंगे। आज आपके ताल्लुकात मजबूत होंगे और आपके दरमियान मोहब्बत गहरी होगी। आपके पास अपने साथी से बात करने और आपके दरमियान किसी भी मसले को हल करने के लिए ज़्यादा वक्त होगा। जेमिनी, किसी तजर्बाकार शख्स की मदद से आपका कोई मसला हल होने वाला है। जायदाद की खरीदो फरोख्त के लिए मनसूबा बंदी के मस्बत नताइज बरामद होने का इम्कान है। आज आप ख़ानदान की देखभाल के कामों में भी मसरूफ़ रहेंगे। आपका समाजी हल्का वसी हो जाएगा। मनफी रुझानात के हामिल कुछ लोग आपके मनसूबों का फ़ायदा उठा सकते हैं। अपनी सरगर्मियों को खुफिया रखना ही बेहतर है। कोई मुतनाज़ा सूरत हाल पैदा हो जाए तो अपने ज़िद और गुस्से पर काबू रखें। नौजवानों को मोहब्बत के मामलात में उलझ कर अपने कैरियर और पढ़ाई को नज़रअंदाज करने से गुरेज करना चाहिए। कारोबार में चैलेंजेस होंगे जिसके लिए काफ़ी मेहनत की ज़रूरत होगी। इसके अलावा अपने मुलाजमीन के मशवरों पर तवज्जो दें। बहुत ज़्यादा पैसा लगाना या जल्दबाजी में फ़ैसले करना नुकसानदेह हो सकता है। मियाँ बीवी के दरमियान किसी बात पर अना का तसादुम हो सकता है। पुरसुकून ज़हन से मसला हल करें। किसी किस्म का ख़तरा लेने से गुरेज करें। इस वक्त गिरने या ज़ख्मी होने का ख़तरा है। एहतियात बरतें और गाड़ी एहतियात से चलाएं। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी बहुत खुशगवार रहेगी। आप और आपके साथी के दरमियान माहौल बहुत प्यारा और रोमानवी होगा। आपका साथी आपसे बहुत प्यार करेगा और आपको खुश रखने की पूरी कोशिश करेगा। आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी आपको दिन भर दिलचस्प और रोमानवी हालात से गुजरेगी, जो आपके रिश्ते को मज़ीद ख़ास बना देगी। कैंसर, आज आपको किसी तजर्बाकार फ़र्द से रहनुमाई मिलेगी जो आपके रोज़मर्रा के मामूलात में मस्बत तब्दीलियाँ लाएगी। जायदाद से मुतल्लिक ज़ेर इल्तवा सरकारी काम आज मुकम्मल हो सकता है। तलबा के लिए ये एक
روشن وقت ہے، کسی بھی مشکل یا غیر فیصلہ کن صورتحال میں کسی تجربہ کار فرد سے مشورہ لینا مفید ثابت ہوگا۔ تجربے کے بغیر کوئی بھی کام کرنے سے گریز کریں۔ کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ جو کسی قریبی عزیز سے تعلق رکھتا ہو پریشانی کا باعث بنے گا۔ آپ کو اپنے کاروبار پر مزید غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ اچھے تعلقات سرکاری ٹینڈر یا کسی بڑے ادارے کی طرف سے آرڈر کا باعث بن سکتے ہیں۔ کام میں مقام کی تبدیلی ممکن ہے۔ قریبی رشتہ داروں اور دوستوں کے ساتھ تفریح ملاقات کا منصوبہ بنایا جا سکتا ہے۔ محبت میٹھی رہے گی۔ آج پیشہ ورانہ تناؤ جسمانی اور ذہنی تھکاوٹ کا سبب بنے گا۔ تجربہ کار افراد کے ساتھ کچھ وقت ضرور گزاریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا ذائچہ بتاتا ہے کہ آپ کی محبت کی زندگی میں کچھ تاخیر ہو سکتی ہے۔ آپ کو اپنی محبت کے بہہ جانے کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کو یہ قبول کرنا ہوگا کہ آپ کا رشتہ ابھی تھوڑا پیچیدہ ہے، لیکن آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ جب کوئی رشتہ تھوڑا پیچیدہ ہوتا ہے تو آپ کو اسے حل کرنے کے لیے کچھ وقت دینے کی ضرورت ہوتی ہے۔ لیو، صبر اور سمجھداری مخصوص کاموں میں جلد کامیابی کا باعث بنے گی۔ بچوں سے متعلق کوئی بھی جاری پریشانی دور ہو جائے گی۔ کسی مذہبی یا روحانی مقام پر کچھ وقت ضرور گزاریں۔ گھر کی دیکھ بھال یا تزئین و آرائش کے منصوبوں کو نافذ کرنے کا آج صحیح وقت ہے۔ اگر ذاتی کام آپ کی خواہش کے مطابق نہ ہو تو غصہ آ سکتا ہے۔ صبر کو برقرار رکھیں۔ اخراجات آمدنی سے زیادہ ہوں گے، اس لیے غیر ضروری اخراجات سے گریز کریں۔ اپنے آپ کو ثابت کرنے کے لیے آپ کو زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ جلد بازی میں فیصلوں سے گریز کریں۔ کوئی بھی اہم کاروباری فیصلہ کرنے سے پہلے خاندان کے کسی فرد یا تجربہ کار شخص سے مشورہ لیں۔ اس سے آپ کو مناسب حل تلاش کرنے میں مدد ملے گی۔ میڈیا، کمپیوٹرز وغیرہ سے متعلق کاروبار میں منافع بخش حالات برقرار رہیں گے اور دفتری کاموں میں مثبت تبدیلیاں رونما ہوں گی۔ میاں بیوی کے درمیان اختلافات ممکن ہے، جس کا اثر گھریلو انتظامات پر بھی پڑے گا۔ کسی دوست سے ملاقات آپ کو سکون بخشے گی۔ کام کا زیادہ بوجھ تھکاوٹ کا سبب بنے گا۔ ذہنی تناؤ بھی برقرار رہے گا۔ گاڑی احتیاط سے استعمال کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو اپنی محبت کی زندگی میں کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کو اپنے تعلقات میں کچھ رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کو اپنی محبت کی زندگی کے بارے میں تھوڑا محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو اپنے تعلقات کو کچھ وقت دینے کی بھی ضرورت ہے اور کسی بھی مسئلے کو صحیح طریقے سے حل کرنا ہوگا۔ ورگو، آج کوئی اچھی خبر ملنے سے آپ کو خوشی ملے گی۔ یہ آپ کو اپنے ذاتی کاموں پر مناسب توجہ مرکوز کرنے کی اجازت دے گا۔ آج آپ دوسرے موضوعات پر بھی علم حاصل کریں گے۔ اگر آپ جائیداد یا گاڑی خریدنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو اس پر کام کرنے کے لیے یہ موزوں وقت ہے۔ کوئی بھی اہم فیصلہ کرنے سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں۔ اس کے علاوہ اپنی ذاتی زندگی میں کسی قسم کا خطرہ مول لینے سے گریز کریں، کیونکہ اس کے نتیجے میں پیسہ اور وقار دونوں کا نقصان ہو سکتا ہے۔ طلباء اور نوجوان اپنی پڑھائی میں تھوڑا بے چین محسوس کر سکتے ہیں۔ کاروباری سرگرمیاں معمول کے مطابق جاری رہیں گی، لیکن مطلوبہ نتائج حاصل کرنے کے لیے آپ کو تھوڑا انتظار کرنا پڑے گا۔ اس دوران کسی بھی فون کال کو نظر انداز نہ کریں۔ آپ کو ایک اچھا آرڈر مل سکتا ہے۔ سرکاری سرگرمیاں منظم رہیں گی۔ خاندانی زندگی خوشگوار اور پرامن رہے گی اور آپ کے جیون ساتھی کے ساتھ جاری تنازعات بھی حل ہو جائیں گے۔ رومانوی تعلقات میں کچھ ناکامیاں ہو سکتی ہیں۔ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ کسی بھی خطرے سے دوچار کوششوں میں مشغول ہونا نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آپ کی شادی شدہ زندگی خوشی اور محبت سے آج بھر جائے گی۔ آپ کو ایسا محسوس ہوگا جیسے آپ کی زندگی میں محبت کھل گئی ہے۔ آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ معیاری وقت گزارنے کا موقع ملے گا۔ یہ دن آپ کے لیے بہت دلکش اور رومانوی رہے گا۔ لبرا، آج کچھ مشکلات پیش آ سکتی ہیں لیکن حل بھی مل جائیں گے۔ مالی معاملات کے لیے دن اچھا رہے گا۔ ممتاز لوگوں سے ملاقات رہنمائی فراہم کرے گی، جس سے آپ کے کام کی کارکردگی میں اضافہ ہوگا۔ آپ کو کسی تقریب میں شرکت کا دعوت نامہ موصول ہو سکتا ہے۔ آپ کو احتیاط سے غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کن کاموں کو ترجیح دینا چاہیے۔ اس سے زیادہ کام کا بوجھ نہ اٹھائیں جو آپ سنبھال سکتے ہیں، اور یہ کہ دکھاوے کی خاطر ضرورت سے زیادہ خرچ کرنے یا قرض
لینے سے گریز کریں۔ طلباء کو اپنی پڑھائی کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ کاروبار میں اضافی کام کا دباؤ رہے گا۔ آج کوئی بھی خطرناک قدم اٹھانے سے گریز کریں۔ اپنے رابطوں کو مزید مضبوط کریں اور مارکیٹنگ پر زیادہ توجہ دیں۔ کام کی جگہ پر ترقی یا تنخواہ میں اضافے کے امکانات ہیں، اس لیے اپنے کام کے لیے وقف رہیں۔ نوجوان دوستی رومانوی تعلقات میں پھول سکتی ہے۔ اپنی خاندان میں بیرونی مداخلت سے گریز کریں۔ موجودہ موسم کی وجہ سے آپ کو سر درد اور تیزابیت جیسے مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے۔ متوازن غذا کو برقرار رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آپ کا دن محبت اور رومانوی سرگرمیوں کے لیے بہت خوشگوار گزرے گا۔ آپ کو اپنے پیارے ساتھی کے ساتھ معیاری وقت گزارنے کا موقع ملے گا۔ آپ کی گفتگو گہری اور سمجھدار ہوگی۔ آپ کو اپنے محبوب سے بات کرنے کا خاص موقع ملے گا جس سے آپ کا رشتہ مزید مضبوط ہوگا۔ اسکارپیو، آج آپ کو بزرگوں کی طرف سے رہنمائی ملے گی اور کچھ عرصے سے الجھنے والے مسائل کا حل تلاش کرنے کے بعد آپ راحت اور سکون محسوس کریں گے۔ یہاں تک کہ خراب حالات میں بھی آپ سمجھداری سے حل تلاش کریں گے۔ قریبی رشتہ داروں اور دوستوں کے ساتھ تعلقات میں قربت بڑھے گی۔ ذاتی اور خاندانی اخراجات میں اضافے سے مالی مسائل پیدا ہونے کا امکان ہے۔ بھائیوں سے جھگڑا ہو سکتا ہے۔ معاملات کو غصے کی بجائے سکون سے حل کرنے کی کوشش کریں۔ ذاتی معاملات کے حوالے سے بھی کچھ ہنگامہ آرائی ہو سکتی ہے۔ کاروباری کام کچھ رکاوٹوں کے ساتھ مکمل ہوں گے۔ صبر کریں، حالات جلد معمول پر آ جائیں گے۔ دوسرے کاروباری لوگوں کے درمیان سیاسی ماحول برقرار رہ سکتا ہے جو آپ کی کاروباری کارکردگی کو متاثر کر سکتا ہے، اسی لیے محتاط رہیں کہ دوسروں کی سرگرمیوں سے لا علم نہ رہیں۔ کسی بھی اہم کام کے لیے اپنے شریک حیات اور اہل خانہ سے مشورہ ضرور لیں، اس سے آپ کو اپنے کاموں کو زیادہ مؤثر طریقے سے انجام دینے میں مدد ملے گی۔ رشتے خوشگوار رہیں گے۔ کام کا زیادہ بوجھ اور تھکاوٹ پٹھوں میں درد اور تناؤ کا سبب بن سکتی ہے۔ آرام بھی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کے ذائچے کے مطابق آپ کو اپنے پیارے سے علیحدگی کے دور سے نمٹنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کو اپنے پیارے سے بات کرنے اور ان کے جذبات کو سمجھنے کی کوششیں کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو اپنے پیارے سے بات کرنے اور ان کے جذبات کو سمجھنے کے لیے کوشش کرنے کے لیے تیار ہونا چاہیے۔ سیجیٹیریس، یہ کامیابی کا وقت ہے۔ کسی کا مشورہ برکت والا ثابت ہوگا اور آپ اپنے اندر ایک نئی توانائی محسوس کریں گے۔ آپ کو اپنے خیالات کے اظہار کا موقع بھی ملے گا۔ طلباء اور نوجوان اپنی پڑھائی اور کیریئر پر زیادہ توجہ مرکوز کریں گے۔ کوئی غیر متوقع واقعہ اضطراب پیدا کرے گا۔ مالی لحاظ سے وقت بہت اچھا نہیں ہے۔ اسٹاک مارکیٹ وغیرہ میں کسی بھی قسم کی سرمایہ کاری کرنے سے گریز کریں۔ گھر میں مہمانوں کی آمد بھی کچھ اہم کاموں میں رکاوٹ بنے گی۔ کام کی جگہ پر پبلک ڈیلنگ اور مارکیٹنگ پر توجہ دیں، تاہم زیادہ تر کام فون پر مکمل کیے جائیں گے۔ مشینری، فیکٹریز وغیرہ سے متعلق کاروبار کو کچھ نئے آرڈرز ملیں گے۔ آپ کو دفتر میں متعدد کاموں پر توجہ مرکوز کرنا پڑ سکتی ہے۔ ایک مناسب میچ گھر میں خوشی کا ماحول لائے گا۔ زکام اور فلو جیسے مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ آلودگی اور آلودہ ماحول کے خلاف مناسب احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ سیجیٹیرینز، آج ایک بہت حوصلہ افزا دن ہے۔ آج کا دن آپ کے لیے بہت دلچسپ اور خوشی کا دن ہوگا۔ آپ کی محبت کی زندگی خاص خوشیوں کا تجربہ کر سکتی ہے۔ آپ کے ساتھی کے ساتھ آپ کی گفتگو بہت خوشگوار موڑ لے سکتی ہے۔ آپ کی گفتگو آپ کے تعلقات کو مضبوط کرنے کا موقع فراہم کر سکتی ہے۔ کیپریکارن، خاص مہمانوں کی آمد سے چیزیں مصروف رہیں گی۔ آج آپ اپنے مصروف شیڈول میں سے کچھ آرام اور لطف اندوزی کے لیے وقت نکالیں گے۔ آپ کو اپنے بچوں کی طرف سے بھی کچھ اچھی خبریں ملیں گی۔ اپنے رازوں کو بانٹنا نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ میڈیا کے شعبے سے وابستہ افراد کو بھی تنازعات سے گریز کرنا چاہیے۔ نوجوانوں کو سخت محنت اور انٹرویو کے لیے تیاری کرنے کی ضرورت ہے۔ کسی ضرورت مند رشتہ دار کی مدد کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہ کریں۔ دن کا آغاز کافی مصروف رہے گا۔ دوپہر تک چیزیں اچانک خود بخود ہونے لگیں گی۔ ریئل اسٹیٹ سے وابستہ افراد آج منافع بخش سودے کر سکتے ہیں۔ شراکت داری کے کاروبار میں کاغذی کارروائی کرتے وقت زیادہ محتاط رہیں۔ میاں بیوی کے تعلقات میں قربت رہے گی۔ رومانوی رشتے میں جاری ناراضگی دور ہو جائے گی اور آپ کا رشتہ پھر سے پیارا ہو جائے گا۔ آج آپ کی صحت ٹھیک رہے گی لیکن منظم روٹین کو برقرار رکھنا بھی ضروری ہے۔
आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉनियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की जिंदगी आर्जी तौर पर रुकावट बनेगी। आप और आपके साथी के दरमियान कुछ इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन परेशान ना हो, आपके ताल्लुकात में बेहतरी आने का इम्कान है। अगर आप अपने साथी से इस्तदलाल करने की कोशिश करते हैं तो आपको सुलह मिल सकती है। एक्वेरियस, आज का दिन बहुत मस्बत रहेगा। रिश्तेदारों और ख़ानदान के साथ ताल्लुकात मजबूत होंगे। ख़ानदानी और पेशा वराना सरगर्मियों के दरमियान तवाज़ुन बरकरार रखने से तमाम इंतज़ामात तरतीब में रहेंगे। किसी ख़ास जगह पर मुनासिब इज़्ज़त मिलने का भी इम्कान है। वक्त की कदर को पहचानने, सिर्फ अपनी सलाहियतों और मेहनत पर भरोसा करना फ़ायदेमंद रहेगा। दूसरों से मदद की उम्मीद ना रखें। सही वक्त पर सही काम करने में नाकामी सिर्फ आपको नुकसान पहुंचाएगी। जायदाद के पुराने मसले का हल तलाश करना अभी मुश्किल है। अगर आप कारोबारी फ़ैसला करने के बारे में उलझन में हैं तो आपके अमले और मुलाजमीन का ताउन फ़ायदेमंद होगा और इनकी मदद आपके काम का बोझ हल्का करेगी। आप शराकतदारी में कोई नया काम शुरू कर सकते हैं। आज आपके मसरूफ शेड्यूल के बावजूद आपको अपने ख़ानदान की तरफ से मुकम्मल ताउन हासिल होगा। अपने साथी के साथ कुछ वक्त गुजारने से आपके ताल्लुकात में कुर्बत बढ़ेगी। गैस और कब्ज़ आपके रोज़मर्रा के मामूलात में खलल डाल सकते हैं। जब आपके खाने की आदत की बात हो तो इंतहाई एहतियात बरतें। आज का खुशकिस्मत रंग नीला जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज के ज़ायचे की पेशगोई करती है कि आप अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में बेहतर और खुशगवार दिन देखेंगे। आपको अपने साथी के साथ ज़्यादा वक्त गुजारने का मौका मिलेगा और आपके दरमियान मोहब्बत मज़ीद गहरी हो जाएगी। आपको अपनी ज़िंदगी का हर लम्हा अपने साथी के साथ गुजारने का मौका मिलेगा। पाइसेस, आज एक दोस्त आपको देरीना मसला हल करने में मदद करेगा। अगर आप ज़मीन से मुतल्लिक किसी मामले से निमट रहे हैं तो इम्कान है कि आज ये हल हो जाएगा। तख्लीकी काम पर कुछ वक्त गुजारने से सुकून और राहत मिलेगी। ऐसे लोगों से फासला बरकरार रखें जिनमें दबाव डालने का रुझान है, क्योंकि आप इनके मकासद को नहीं समझ पाएंगे। बाहर ज़्यादा सोचना वक्त को ज़ाया कर सकता है। अगर आप घर में कुछ बेहतरी की मनसूबाबंदी कर रहे हैं तो अभी जल्दी करना मुनासिब नहीं। कारोबार से मुतल्लिक मनसूबे वक्त पर मुकम्मल होंगे। आपको कुछ नए मनसूबों में भारी सरमायाकारी करने की भी ज़रूरत पड़ सकती है। आपके माली हालात मजबूत होंगे। आपको काम पर आला अफसरान से ताउन मिलता रहेगा। ख़ानदानी मामलात में ज़रूरत से ज़्यादा मुदाखलत घर के अमन और खुशी को मनफी तौर पर मुतासिर कर सकती है। अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में एक दूसरे के जज्बात का एहतराम करें। मुराकबा और योगा की मश्क करें। इससे आपको जिस्मानी और जहनी तौर पर सेहतमंद महसूस करने में मदद मिलेगी। अपने मुदाफ़ती निज़ाम को मजबूत रखें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। पाइसियंस, आज के ज़ायचे के मुताबिक आपको अपने प्यार के मामलात में मोहतात रहने की ज़रूरत है। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में कुछ रुकावटें हो सकती हैं। आपका अपने साथी से झगड़ा हो सकता है, इसलिए अपने गुस्से और बोलचाल पर काबू रखें और अपने प्यारे से इस्तदलाल करने की कोशिश करें। ताहम आज का दिन जोड़ों के लिए बहुत रोमानवी दिन होगा।